لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال امامنا حسين بن علي عليه الصلاه والسلام اني خرجت ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمه الله جميعا وبركاته جیسا کہ آپ حضرات واقف ہیں اور آگاہ ہیں کہ آج کا دن ہمارے لیے بے حد اندوہناک اور غمگین دن ہے اور آج ہی کے دن فرزند رسول دلبند زہرا اور علی کا لاڈلا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ چھوڑا جو آپ کے لیے بہت ہی اہم دن ہے اور بہت ہی غمگین دن ہے اور ہم سب کے لیے یقیناً آپ جانتے ہیں کہ اسلامی کیلنڈر میں اسلامی مہینوں میں رجب المرجب مہینہ بڑی خاصیتوں کا حامل ہے اور بڑی شرافتوں کا اور شرف کا اور فضل کا حامل ہے. اس مہینے میں جہاں ہمارے اور آپ کے پہلے امام حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی خانہ کعبہ میں اور اس لیے مہینہ ماہ ولایت قرار پایا, اور دوسری مناسبت ہے کہ عید مبعث بھی اسی مہینے میں ہے, امام ہادی علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور وہ بڑا ہی مشہور عمل جسے عمل ام داؤد کہتے ہیں وہ بھی اس مہینے میں انجام دیا جاتا ہے. لیکن ان سب کے ساتھ ایک نہایت غم انگیز دن بھی ہمارے لیے ہے اور وہ ہے 28 رجب جو آج کا دن ہے. اور اس 28 رجب میں نواسِ رسول مدینہ چھوڑتے ہیں. میں بس ایک جملہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں انسان کسی بھی زمین سے متعلق ہو, کہیں بھی رہتا ہو اور کتنی بھی ترقی کر چکا ہو, چاہے وہ چاند پر چلا جائے چاہے وہ خلاؤں میں جا کے بس جائے, لیکن جہاں وہ پیدا ہوتا ہے جو اس کا وطن ہوتا ہے اسے کبھی وہ بھولتا نہیں. میں بھی دیکھتا ہوں اور آپ بھی دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے اور ہمارے جاننے والوں میں بہت سے لوگ ہیں جو دنیا کے گوش و کنار میں بسے ہوتے ہیں لیکن ان کا دل لگا رہتا ہے اپنے وطن میں, ان کا دل تڑپتا ہے وطن کے لیے اور کسی نہ کسی موقع پر کسی نہ کسی بہانے سے وہ اپنے وطن جانا ضرور چاہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وطن ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں انسان پیدا ہوا ہے اور جہاں بچپنے کی بہت ساری مناسبتیں اور بہت ساری یادیں وابستہ ہوتی ہیں, اور جہاں اس کے ماں باپ ہوتے ہیں, جہاں اس کے ماں باپ کی اور آبا و اجداد کی قبریں ہوتی ہیں. ہر انسان چاہتا ہے کہ زندگی چاہے جہاں بھی بسر کرے, رزق کے سلسلے میں چاہے جہاں بھی رہے, لیکن کم سے کم عمر کے آخری حصے میں وہ اپنے وطن آ کر بسے اور اپنے وطن میں کم سے کم اپنے والدین اور اپنے آبا و اجداد کی قبروں کے کنارے رہ سکے. لیکن آپ دیکھیے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جیسی عظیم ہستی, کیا آپ کو وطن سے محبت نہ تھی؟ کیا آپ کو اپنے آبا و اجداد کی قبروں سے لگاؤ نہ تھا؟ کیا مدینہ کی گلیوں میں بچپنے کی یادیں آپ کے لیے نہیں تھیں, وابستہ آپ سے نہیں تھیں؟ یقیناً تھیں. تو امام حسین علیہ السلام نے آخر کیوں مدینہ اور اپنا وطن چھوڑا اور کیوں آپ چھوڑنے پر مجبور ہوئے؟ اسی سلسلے میں انشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا وفا حیدر خان صاحب قبلہ, ان سے بھی انشاءاللہ ہمیں بھی استفادہ کریں گے. اور اگر دیکھا جائے تو آج ہی کا دن کربلا کی جنگ کا یا معرکہ کربلا کا نقطۂ آغاز ہے. مولانا اس سلسلے میں آپ ناظرین کے لیے انشاءاللہ تشریف فرمائیں کہ جیسے کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے, خاص طور سے جو
ناخواندہ ہوتے ہیں یا تعصب زدہ ہوتے ہیں کہ اگر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو علم تھا کہ ہم کربلا جائیں گے، ہماری شہادت ہوگی وہاں، ہم سب قتل کر دیے جائیں گے، تہ تہ کر دیے جائیں گے، تو پھر آپ نے کیوں قدم اٹھایا اور کیوں آپ نے مدینہ چھوڑا؟ یہ تو کچھ لوگ اس طرح کے ذہن جو رکھتے ہیں، جو تعصب زدہ ہیں یا ناخواندہ ہیں یا کسی اور کوئی ان کی اور غرض ہے، وہ سوال کرتے ہیں اور دلیل دیتے ہیں کہ قرآن میں ہے کہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، کہ اپنے کو تہلکہ میں یعنی ہلاکت میں جان بوجھ کر مت ڈالو۔ اگرچہ میں یہ کہنا چاہوں گا ان لوگوں سے کہ اس آیت کا مصداق، اس کا معنی و مطلب الگ ہے، اس کا کوئی مصداق یہ نہیں ہے، اس آیت کا ربط واقعی کربلا سے نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں انہیں کہنا ہے، نمبر ایک۔ اور دوسری بات، کیا کوئی اور راستہ نہیں تھا کہ جیسے امام حسن علیہ السلام نے صلح کی، تو کیا ایسا کوئی راستہ نہیں تھا صلح و آشتی کا کہ آپ صلح کر لیتے، میٹنگ کرتے، بات چیت کرتے، مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کرتے؟ اور لیکن آپ، ہم دیکھتے ہیں کہ مدینہ آپ نے چھوڑ دیا، اور نہ صرف یہ کہ وطن چھوڑا تنہا، بلکہ پوری فیملی کو اور پورے خانوادے کو لے کر آپ سفر پر نکل پڑے ہیں، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تہ میں جا کر کچھ ہمارے ناظرین کے لیے آپ، بسم اللہ۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سفر امام حسین علیہ السلام ایک عظیم سفر ہے، اور یہ سفر کسی مقصد کے تحت ہے، اور بعض جگہوں پر خود جیسا کہ آپ نے جس فکرے کو اپنے لیے سرنامہ کلام قرار دیا تھا، اس میں بھی یہی کہا کہ انی خرجت لے طلب اصلاح امت جدی ان آمر بالمعروف و انہا عن المنکر، میں اپنے وطن کو خیر بات کہہ رہا ہوں صرف اس لیے تاکہ اپنے جد کے دین کی اصلاح، امت کی اصلاح کر سکوں، اور ساتھ میں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کر سکوں۔ سفر امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے میں مقدمے سے بات کو شروع کروں تاکہ بات واضح ہو سکے۔ سب سے پہلے، بعض علماء نے یا بعض مورخین نے یا تحلیل کرنے والوں نے اس سفر کا جو عناوین دیے ہیں، نام دیے ہیں، کچھ مختلف ہے جی۔ بعض لوگوں نے نہضت امام حسین علیہ السلام کا نام دیا ہے، بعض لوگوں نے تحریک امام حسین کا نام دیا ہے، بعض لوگوں نے قیام امام حسین علیہ السلام کا نام دیا ہے، اور بعض لوگوں نے سفر امام کا نام دیا ہے، اور بعض لوگوں نے حرکت مدینہ، مدینہ سے حرکت کر کے مکہ اور کوفہ اور کربلا تک آنے کا، یہ ایک مختلف نام ہے، لیکن اس میں عناوین الگ ہیں لیکن مقصد سب کا ایک ہے، لیکن ان میں اگر حرکت کا نام لیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ دیکھیں، جب بھی تحقیق ہوتی ہے کسی بھی چیز کے حوالے سے تو محقق کو منصف مزاج ہونا چاہیے۔ اگر ہم نہضت یا قیام کا نام دے دیں گے تو اس میں ایک بو آتی ہے کسی خاص مذہب اور فرقے کی طرف، لیکن جب ہم حرکت کا نام دیں گے کہ حرکت امام حسین علیہ السلام مدینہ سے مکہ تک، تو اس میں نہ کسی خاص مذہب، نہ کسی خاص فرقے کی کوئی بو آ رہی ہے کہ تعصب کے اعتبار سے کام لینا چاہ رہے ہیں۔ لہذا اگر نام دیا جائے کہ امام حسین علیہ السلام نے مدینہ سے جو سفر کا آغاز کیا ہے یا حرکت کی ہے، اس کا ہدف کیا تھا، مقصد کیا تھا، اور کیوں قیام کیا؟ سب سے پہلے آپ نے سوال کیا کہ کیا کوئی اور راستہ نہیں تھا، امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا، اس کا اور کوئی راستہ انتخاب کر سکتے تھے جیسا کہ امام حسن علیہ السلام نے صلح کا راستہ انتخاب کیا؟ تو دیکھیں، انقلاب دو طریقے کا ہوتا ہے، ایک انقلاب انقلاب صلح کا نام دیا جاتا ہے، اور ایک انقلاب انقلاب خون کا نام دیا جاتا ہے، اور آج کے زمانے میں بھی رنگین انقلاب کے نام سے، انقلاب خونین کے نام سے جانا جاتا ہے، اس پر گفتگو نہیں کر رہا ہوں چونکہ۔ تو کہہ رہے ہیں انقلاب دو طریقے کا ہوتا ہے، انقلاب صلح اور انقلاب خون۔ امام حسن علیہ السلام نے صلح کی اور امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا۔ بعض آپ نے چونکہ اشارہ بھی کیا کہ ناسمجھ انسان یا جن لوگوں نے اپنے آپ کو قرآن سے، اہل بیت سے، دین اسلام سے دور کر لیا ہے، یہ اعتراض کرتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کے مزاج میں اختلاف پایا جاتا تھا،
اور انہوں نے صلح کی اور امام حسین علیہ السلام نے آپ نے بھی کیوں نہ صلح کی, جنگ کیوں کیا, قیام کیوں کیا؟ بے شک. تو سب سے پہلے کہہ دیں کہ یہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے مزاج میں اختلاف نہیں پایا جاتا, دونوں معصوم ہیں, بلکہ دونوں معصوم ہیں. میں قرآن کے ذریعے سے ایک مثال لا کر آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ بات واضح ہو جائے کہ آیا دونوں کے مزاج میں اختلاف تھا. چونکہ عقیدہ یہ ہے, کہتے یہ ہیں, کہا بھی جاتا ہے کہ امامت کے مزاج میں اختلاف نہیں ہوتا ہے. جو امام, جو فقرہ پہلا امام کہتا ہے, جو بات پہلا امام کہتا ہے اور جو عمل پہلا امام انجام دیتا ہے, وہی دوسرے ائمہ بھی انجام دیتے ہیں. قرآن میں دو نبی کا تذکرہ ہے, ایک جناب ابراہیم اور دوسرے جناب موسیٰ. جناب ابراہیم کے بارے میں ملتا ہے کہ جب آپ نمرود کے خلاف قیام کرتے ہیں اور خدائی پیغام لے کر آتے ہیں اور نمرود کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اب ہماری خدائی خطرے میں ہے, ہماری بادشاہت خطرے میں ہے, تو کیا حکم دیا جاتا ہے کہ نمرود حکم دیتا ہے ابراہیم کو جلا دیا جائے اور ابراہیم کو ختم کر دیا جائے. تو ابراہیم کو جلانے کے لیے قرآن میں ہے کہ بہت زیادہ آگ کا انتظام کیا گیا اور اتنی زیادہ آگ تھی, کہتے یہ ہیں کہ کئی کلومیٹر دور سے اگر پرندے اڑ کر جاتے تھے تو وہ جل کر خاکستر ہو جاتے تھے اور گر جاتے تھے, اتنی عظیم آگ تھی. اور اس کے بعد جناب ابراہیم کو اس میں ڈالا بھی گیا, لیکن بتائیے کیا جناب ابراہیم جلے؟ ہر کوئی یہی کہے گا کہ جناب ابراہیم آگ میں جلے نہیں تھے, بلکہ قرآن کی آیت ہے کہ آگ ٹھنڈی ہو گئی اور سلامتی کا سبب ہو گیا, یا یوں کہا جائے گلے گلدار ہو گئی. یا ناروکونی بردم و سلامہ, اے آگ ٹھنڈی ہو جا, اور صرف ٹھنڈی نہیں ہو جا بلکہ کیا ہو جا, سلامتی کا سبب. کیونکہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ گرمی موت کا سبب بنتی ہے اگر حد سے بڑھ جائے, ٹھنڈی بھی موت کا سبب بنتی ہے اگر حد سے بڑھ جائے. تو اللہ نے صرف یہ نہیں کہا قرآن میں کہ آگ ٹھنڈی ہو جا, ورنہ ہو سکتا ہے اتنی زیادہ ٹھنڈی ہو جاتی کہ آگ سے بچانا تھا, ٹھنڈک سے جناب ابراہیم کو خطرہ ہو سکتا تھا. لہذا کہا ٹھنڈی ہو جا, لیکن اتنی ہونا کہ جو سلامتی کا سبب بنے. لہذا جناب ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا لیکن جناب ابراہیم جلے نہیں, سالم رہے. دوسرا واقعہ جناب موسیٰ کے بارے میں ملتا ہے کہ جناب موسیٰ جب پرورش کے لیے, اللہ کا انتظام بھی دیکھیے اپنے نمائندے کی پرورش, فرعون اور ایسے بادشاہ کے گھر میں کراتا ہے کہ جس کے بارے میں ملتا ہے اس نے ہزاروں بچوں کو قتل کیے تھے صرف ایک بچے سے اپنے آپ کو اور اپنی حکومت کو بچانے کے لیے. کہا کیا جاتا ہے کہ بعض لوگوں نے آ کے کہا کہ ہو سکتا ہے یہی بچہ جسے تو پال رہا ہے یہ تیری حکومت کے لیے خطرہ بن جائے, تو ایسی صورت میں تو اس کا امتحان لے لے, ہو سکتا ہے یہ وہی بچہ ہو. تو کہا امتحان کیسے لیا جائے؟ کہا یہ بچہ ہے, اس کو تم چھوڑ دو اور اس کے سامنے ایک یاقوت رکھ دیجئے, بڑا سا پتھر, اور ایک آگ کا شعلہ رکھ دیجئے. اگر یہ خدائی بچہ ہوگا, خدائی نمائندہ ہوگا, تو آگ کی طرف نہیں جائے گا بلکہ یاقوت کی طرف جائے گا. دشمن بھی یہ سمجھتا ہے کہ نمائندہ الہی کبھی منحرف نہیں ہوتا ہے, راستے سے بھٹکتا نہیں ہے, معصوم ہوتا ہے. آگ کا شعلہ بھی رکھا گیا اور انگارہ جو رکھا گیا اس کے ساتھ ساتھ یاقوت بھی رکھا گیا. جناب موسیٰ کو چھوڑا گیا, جناب موسیٰ یاقوت کی طرف بڑھے, حکم الہی ہوا کہ اے جبرائیل جاؤ اور موسیٰ کے رخ کو بدل دو. جناب موسیٰ چل رہے ہیں یاقوت کی طرف, لیکن رخ بدل کر کس کی طرف؟ انگارے کی طرف کر دیا گیا. اور جناب موسیٰ نے اس انگارے کو لیا, لینے کے بعد منہ میں رکھا اور آپ کی زبان جل گئی. اسی وجہ سے قرآن میں ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی بار الہ, میری زبان میں گرہ پڑ گئی ہے لہذا میری زبان میں لکنا تھا, اس وجہ سے میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے کیونکہ مجھ سے اچھا بولتا ہے. یہ بحث ہے کہ نبی سے اچھا کوئی ہو سکتا ہے, اسے ایک الگ موضوع ہے, اس پر گفتگو نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. تو دو نبی, ایک نبی اتنی عظیم آگ لیکن اللہ نے اس نبی کو آگ سے بچایا, اور ایک نبی چھوٹی سی آگ لیکن نبی جل گیا. اور قرآن میں آیت ہے لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں آتی. تو پھر ایک نبی کو جلا رہا ہے اور ایک نبی کو بچا رہا ہے, یہ ہدف کیا ہے؟ کہا شاید لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہو کہ سنت الہی تبدیل ہو گئی ہے یا خدا کے مزاج میں تبدیلی ہو گئی ہو, اختلاف پایا جاتا ہے. کہا نہیں, مقصد ہے خدا کے نمائندے کو بچانا.
کہیں آگ سے بچا کر بچایا جا سکتا ہے اور کہیں سے آگ پر کہیں پر آگ سے جلا کر بچایا جا سکتا ہے. ہدف ہے خدا کا نبی بچ جائے. یہی چیز امام حسن اور امام حسین کے نزدیک بھی پائی جاتی ہے کہ امام حسن نے صلح کی ہے, امام حسین نے قیام کیا ہے. مقصد دونوں کا ایک ہے, دین بچ جائے. کبھی صلح کے ذریعے سے دین بچے گا تو صلح کر کے بچائیں گے, اور کبھی قیام کرنے کی ضرورت ہوگی, قیام کے ذریعے سے اگر دین بچے گا تو ہم قیام کر کے دین کو بچائیں گے. لہذا امام حسن علیہ السلام نے صلح کا راستہ انتخاب کیا دین کو بچانے کے لیے. وہ اس وقت کے زمانے کے اعتبار سے وہی راستہ صحیح تھا. صحیح. لیکن جس زمانے میں امام حسین علیہ السلام تھے اور آپ دین بچانا چاہ رہے تھے, وہ زمانہ ایسا زمانہ نہیں تھا کہ صلح کر کے بیٹھ جاتے, قیام نہ کرتے. لہذا خود امام حسین علیہ السلام کے فقرات میں ملتا ہے, لہذا ہونا بھی چاہیے یہ کہ امام حسین علیہ السلام جب مدینہ سے نکل رہے ہیں اور کربلا تک پہنچے ہیں, درمیان میں کتنے خطبات اور مولا کے اقوال ہیں اس کے بارے میں اگر تحقیق کی جائے تو خود کہتے ہیں نا, ہدف قیام امام حسین علیہ السلام کیا ہے, ذرا بیان کیجئے. تو کہہ رہے ہیں ہدف ہم سے زیادہ, جیسے کہا جاتا ہے ما نشعر فی بطن الشاعر, شعر کا معنی اور شعر کا مفہوم شاعر کے بطن میں ہوتا ہے, یعنی جو شاعر نے سوچ کے کہا ہے شاعر ہی بتا سکتا ہے, ہم نہیں بتا سکتے. تو کہہ رہے ہیں قیام کرنے والا اس نے کس ہدف کے ساتھ قیام کیا ہے ہم آپ نہیں بتا سکتے ہیں. جس نے قیام کیا ہے خود اگر وہ بتائے تو وہ زیادہ معتبر ہے. لہذا امام حسین علیہ السلام نے خود بعض موقعوں پر اشارہ کیا ہے کہ میں نے کیوں قیام کیا, ہدف میرا کیا تھا قیام کرنے کا, اور ہدف یہی تھا کہ میں نے قیام کیا ہے. مقصد کیا تھا کہ دین اسلام کو بچایا جا سکے, امت منحرف ہو گئی ہے, اس امت کو انحراف سے نکال کر نانا نے جو گمراہی سے نکال کر راہ ہدایت پر چلانے کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کر دی تھی, بابا علی مرتضیٰ نے اپنے آپ کو قربان کر دیا تھا, بی بی سیدہ نے اپنے اوپر ظلم برداشت کیے صرف اس وجہ سے کہ دین اور امتی منحرف نہ ہونے پائے, اسی مقصد کو امام حسن علیہ السلام نے صلح کر کے بچایا تھا اور امام حسین علیہ السلام نے قیام کر کے بچایا. تو کہتے ہیں قیام کا ہدف امام حسین علیہ السلام نے خود بیان کیا ہے کہ میں خروج کر رہا ہوں, یعنی میں نکل رہا ہوں مدینہ سے, ہدف میرا کیا ہے, تاکہ میں دین محمدی کو بچا سکوں, امت محمدی کی اصلاح کر سکوں, اور ساتھ میں امر بالمعروف اور نہیں انل منکر کر سکوں. تو دلیل یہ ہے کہ نہ امام حسن علیہ السلام کے اور نہ ہی امام حسین علیہ السلام کے مزاج میں اختلاف ہے, بلکہ ہدف ایک تھا. تقاضے اس دور کے الگ تھے اور آج کے الگ تھے. بے شک امام حسن علیہ السلام نے صلح کی, امام حسن علیہ السلام نے صلح کے وہ 14 شرائط جو بے شک میں درج ہیں. جی البتہ اس وقت میں یہ تھا کہ نمازیں ہوں گی, خود امام اپنے چاہنے والوں کے لیے جماعت کا قیام کریں گے اور وہ لوگ اپنی جماعت کھڑی کریں گے. تو آج کے زبان میں جو ہم کہیں جماعت کھڑی کرنا, یعنی دین کا انکار نہیں تھا. دین کا انکار نہیں تھا اور حق اور باطل کے اعتبار سے مشخص تھا. جی جی. لیکن یزید تھوڑا سا شبہ تھا لیکن پھر بھی فاصلہ ہو رہا تھا. بے شک. لیکن امام حسین کے زمانے میں آ کر یزید نے اسلامی چہرے کے اندر آ کر اسلام کو مٹانا چاہا تھا. اور یہ جو شعر پڑھا میں نے کہ لعبت بنو ہاشم بالملک فلا خبر ان جا, یعنی یہ تو پورا دین جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دینے کی بات ہو گئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہ تو کوئی دین آیا, نہ کوئی قرآن آیا, نہ کوئی حدیث ہے, نہ کوئی روحانیت ہے, نہ کوئی معنویت ہے, یعنی وہی جو کاملاً دین کا انکار ہے. ماحول تھا محسون جو اس کی ماں جہاں کی تھی, جو ماحول تھا عیسائیوں میں وہی پورا رائج کرنا چاہ رہا تھا اسلامی دنیا میں. تو ظاہر سی بات ہے ایسے موقع پر ایک قیام ایسا ہونا چاہیے, ایک پیغام ایسا ہونا چاہیے کہ جو یہ ثابت کر سکے کہ نہیں یہ بالکل غلط ہے. اور یہیں پر میں رک کے ایک جملہ کہہ دوں, غور کرنے والا جملہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے جو قیام کیا ہے, امام حسین علیہ السلام نے تلوار نہیں اٹھائی ہے کہ کسی کو قتل کریں, بلکہ امام حسین علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ مجھے قتل کر دو اگر میرے قتل سے دین محمدی محفوظ رہ سکتا ہے. یعنی میں قتل کرنے کے لیے نہیں جا رہا ہوں بلکہ قتل ہونے کے لیے جا رہا ہوں, یا یوں کہ الفاظ کو بدل کے قتل ہونا لفظ مناسب نہیں ہے, بلکہ شہید ہونے جا رہا ہوں. اور مولا کا فقرہ بھی ہے, کہتے ہیں کہ اگر دین محمدی نہیں بچ سکتا ہے تو فیا سیوف خذونی, اے تلوارو آؤ اور مجھے قتل کر دو. تو ایسی صورت میں اب یہاں پر جو آپ نے ایک اچھے لطیف نقطے کی طرف اشارہ بھی کیا تھا, کہتے ہیں کہ لوگ آ کے کہتے ہیں امام حسین علیہ السلام نے جب جانتے تھے کہ قتل ہونے والے ہیں, شہید ہونے والے ہیں, اور قرآن کی آیت ہے ولا تلقوا ایدیکم
اہل تحلقہ، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، تو امام حسین علیہ السلام جانتے ہوئے قدم بڑھا رہے ہیں، تو یہ ہلاکت ہے یا نہیں ہے؟ تو سب سے پہلے کہ یہ آیت اس واقعے کی مزداق نہیں ہے، لیکن چونکہ علم سے دوری کی بنیاد پر، یا یوں کہیں قرآن کی دوری کی بنیاد پر، قرآن سے دور ہو جانے کی وجہ سے اس طریقے کے شبہات انسان کے ذہن میں آتے ہیں۔ میں ایک صرف مثال کے ذریعے سے واضح کروں گا کہ یہ ہلاکت ہے یا شہادت ہے، تاکہ بات واضح ہو جائے۔ کہتے ہیں یہاں پر تحلقہ سے مراد ہلاکت لفظی معنی لغت اور ڈکشنری کے اعتبار سے ہے، لیکن حقیقت میں یہاں یہ ہے، کہہ رہے ہیں کہ ہلاکت یعنی کیا؟ کہہ رہے ہیں کسی بھی عمل کو انجام دینا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے فداکاری ہونا چاہیے۔ کیا ہونا چاہیے؟ فداکاری ہونا چاہیے۔ فداکاری یعنی اپنے آپ کو قربان کر دینا چاہیے اچھے عمل کے لیے۔ اور چونکہ اعتراض بھی یہی ہوتا ہے، امام حسین نے بھی کہا ہے کہ میں خروج کر رہا ہوں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے۔ کہتے ہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ اگر انسان کی جان مال کا خطرہ ہے، آبرو کا خطرہ ہے، تو ایسی صورت میں امر بالمعروف نہیں ہونا چاہیے۔ تو امام حسین علیہ السلام کی جان کا خطرہ ہے یا نہیں ہے، پھر بھی قیام کر رہے ہیں؟ تو کہہ رہے ہیں جی ہاں، کبھی کبھی جزئیات کے لیے اگر بحث ہوتی ہے تو ایسی صورت میں آپ کا جان بچانا واجب ہے، لیکن امر بالمعروف آپ کے اوپر واجب نہیں ہو جائے۔ لیکن اگر کاملاً دین کے اوپر حرف آ جائے اور کاملاً دین اگر مٹایا جانے لگے، تو ایسی صورت میں دین اہمیت کا حامل ہے، آپ کی جان اہمیت اسی وقت ہے کہ جب وہ دین محفوظ رہے گا۔ تو ایسی صورت میں عرفا نے، علماء نے، جیسے جناب ہمارے یاسر نے جی وہ کہا تھا نبی کے سلسلے میں، تو جو آپ کے کہنے سے وہ دین نہیں ختم ہوا، نہیں ہو رہا تھا، رسالت کا ماذا اللہ کوئی خاتمہ نہیں، لیکن یزید نے آ کے کیا کہہ دیا تھا؟ کہا کہ نہ کوئی خبر آئی، نہ کوئی وحی آئی، نہ کوئی قرآن آیا، صریحاً دین کا انکار تھا۔ تو ایسی صورت میں اب جان واجب نہیں ہے بچانا، بلکہ دین بچانا واجب ہے۔ کیوں؟ اس وجہ سے، بلکہ یوں کہا جائے کہ ایک ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ آیا امام حسین اور دین الگ چیز ہے؟ تو عزیزو، اس چیز کی طرف میں اشارہ کر دوں کہ حسین یعنی دین اور دین یعنی حسین، لہذا دی پناہ است حسین۔ یعنی اگر دین کو نکال کر حسین کو دیکھیں گے تو حسین نہیں ہے، اور دین سے اگر حسین کو نکال کر دیکھیں گے تو دین نہیں ہے۔ چونکہ تمام رؤسائے عرب نے اس وقت سبھی نے بیعت کر لی تھی، اور کوئی بھی تین لوگ تھے بس کہ جن پر اس کی نظر تھی یزید کی، جن میں سے خود سب سے زیادہ اہمیت کے حامل امام صلی اللہ علیہ وسلم تھے، باقی ان دونوں نے بیعت کر لی تھی، بچے تھے حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس چیز کو یزید اور اس کی کابینہ سمجھتی تھی اچھی طرح سے کہ اگر نواسۂ رسول نے بیعت کر لی تو اب کسی کو بیعت کرنے کا انکار اور اس کا مجال نہیں ہے، اور نہ ہی وہ لوگ ہمت کر سکتے ہیں، نہ کوئی جواز ہے۔ لہٰذا دین آ کر پورا سمٹ گیا تھا ذات مولا امام صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ تو وہی کہا کہ امام حسین دین سے جدا نہیں ہے، اور یہاں پر امام حسین علیہ السلام کے قیام اور بقا کی علامت بھی یہ ہے کہ حسین نے فنا فی اللہ کر دیا تھا۔ دین کس کا ہے؟ خدا کا دین ہے۔ کہتے دین کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا، کیوں؟ اس لیے کہ دین ہی حسین ہے، حسین ہی دین ہے۔ تو اگر آ کے یہ کہا جائے کہ حسین الگ چیز ہے، دین الگ چیز ہے، یہ ایک مغالطہ ہے جس کے بارے میں انشاءاللہ کبھی گفتگو کریں گے۔ البتہ خواجہ نے واقعاً کیا حقیقت میں ڈوبا ہوا جملہ اور شعر کہا ہے کہ دین است حسین دی پناہ است حسین، واقعاً لاجواب شعر ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ البتہ ایک شبہ اور ایک، جسے کہتے ہیں کہ شبہ تو نہیں کہیں گے، بلکہ ایک زاویہ رہ گیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جی جی ہاں، معاف کریں گے، میں ایک دوسرا سوال تھا میرا کہ جسے 28 رجب کو مولا کا سفر شروع ہوا اور جو ختم ہوا جا کر کربلا میں، مطلب ہاں شہادت پر عاشور کو، اگرچہ کہ دیکھا جائے تو یہ امام حسین علیہ السلام کا سفر ختم نہیں ہوا، یہاں تک سالاری امام حسین اور لیڈرشپ کے اعتبار سے امام حسین ابھی ظاہری طور پہ، ورنہ امام حسین کا سفر ابھی آگے بڑھ رہا ہے۔ اس سفر کو، امام حسین علیہ السلام کے سفر کو بڑھانے والی ذات جناب زینب ہیں، ورنہ سفر وہیں ختم نہیں ہو رہا ہے۔ یہ تقریباً 5 مہینے اور 12 دن ہوتے ہیں یا 10 دن جو بھی، تو اس بیچ میں بہت ساری جگہوں پر امام نے قیام کیا ہوگا، پڑاؤ کیا ہوگا، لوگوں سے ملاقاتیں کی ہوں گی، بہت ساری باتیں کی ہوں گی۔ تو جس طرح سے کتب ہمارے ہاں جمع کی گئی ہیں، جیسے مان لیجیے نجم البلاغہ ہے کہ سید رضی نے آپ کے کلمات قصار کو اور خطبوں کو اور مکتوبات کو جمع کر کے کتاب بنا دیا، تو اگر اس طرح سے تاریخ میں کام ہوتا یا کوشش کی جاتی
کہ مکمل وہ ساری چیزیں وہ سارے کلمات امام حسین علیہ السلام کے تمام کلمات اور تمام خطبات کو جمع کیا گیا ہے اقوال امام حسین علیہ السلام کے نام سے بلکہ کتابیں بھی آئی ہیں اور ایک کتاب کے جس کا خود میں نے مطالعہ کیا ہے صادق نجمی کر کے ایک رائٹر ہیں ایران کے انہوں نے بہت اچھی گفتگو کی ہے قیام امام حسین علیہ السلام کے سلسلے سے اور امام حسین علیہ السلام کے سفر کے آغاز سے لے کر کربلا تک کے درمیان میں کن کن باتوں کا اور کن کن چیزوں کی طرف امام حسین علیہ السلام نے اشارہ کیا ان تمام چیزوں کو پیش کیا ہے جی اور ہمیں ہونا بھی چاہیے سوچنا بھی چاہیے کہ امام حسین اپنے مقاصد کو کس طریقے سے بیان کر رہے ہیں قیام میں تو مثال جو میں دینا چاہ رہا تھا کہ بات واضح ہو جائے یہ ہلاکت ہے یا نہیں یا شہادت ہے تو کہتے ہیں کہ تاریخ میں خود اسلام نے کہا ہے کہ مرنے کا بھی شہید ہونے کا بھی ہنر آنا چاہیے اور زندگی گزارنے کا بھی ہنر آنا چاہیے امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کا گھرانہ وہ ہے جس نے مرنے کا بھی ہنر سکھایا ہے اور جینے کا بھی ہنر سکھایا ہے اور امام حسین علیہ السلام یہ جو شہادت اور اس کی دلیل صرف امام حسین علیہ السلام نے آپ جناب حمزہ کو آ کے دیکھیے امام جناب حمزہ کے حوالے سے رسول اسلام جو کہتے ہیں اور گریا بھی ہوا ہے شہید اعظم اور ایک عظیم سید کا وہ شہید کا لقب دیا جا رہا ہے ایسی صورت میں خود یعنی مرنے کا ہنر جانتے تھے کیوں اس لیے کہ اسی گھرانے سے تعلق رکھتے تھے کہہ رہے کہ امام حسین علیہ السلام جو قیام کر رہے ہیں یہ ہلاکت ہے یا شہادت تو یہ ہلاکت نہیں ہے ایک مثال دوں گا اس مثال کے ذریعے سے آپ کے لیے یا اور تمام مومنین کے لیے بات واضح ہو سکتی ہے آپ دیکھیں ہر آدمی دعا یہ کرتا ہے اور ہماری بھی یہ دعا ہونا چاہیے کہ بار الہ ہمارے گھر میں بھی حسینی آئے ہمیں اللہ نعمت اولاد سے نوازے جن کے یہاں ہے ان کو سلامتی عطا کرے اور جن کے یہاں نہیں ہے اللہ امام حسین کے صدقے میں جنہوں نے ایسے ایسوں کو نعمت اولاد سے نوازا جس کی قسمت تو تقدیر میں نہیں تھی لہٰذا جن کے یہاں اولاد نہیں ہے امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں بار الہ انہیں نعمت اولاد سے نواز دے جب بچہ یا اولاد آ جاتی ہے اور آپ دیکھیں اس کی حفاظت انسان کرنا چاہتا ہے یا نہیں کرنا چاہتا ہے ضروری بھی ہے عقل مندی بھی ہے دیکھیں دنیا میں بہت بڑے بڑے مقابلے بھی ہوتے ہیں اور کشتیاں بھی ہوتی ہیں ابھی میں اپنی مثال دوں کسی اور کی مثال کیوں دوں کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے میں بہت زیادہ اپنے بدن کو مضبوط بناؤں اور مضبوط بنانے کے بعد دو آدمی کے مقابلے میں ٹھہر سکوں اور مقابلہ کر سکتا ہوں اب اگر میں اس دو آدمی کے مقابلے میں ٹھہروں تو عقل مندی کہی جائے گی لیکن اگر میں ایک ایسے آدمی یا ایک ایسے مجمع کے مقابلے میں ٹھہر جاؤں اور قیام کروں کہ جو مجھ سے زیادہ قوی ہے تو ایسی صورت میں کیا کہتے ہیں اپنے آپ کو کیوں ہلاکت میں ڈال رہے ہو یہ عقل مندی کا فیصلہ نہیں ہے تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو کیوں ان کے مقابلے میں آ رہے ہو تو ایسی صورت میں عقل مندی کا کوئی بھی لیبل ہمارے اوپر نہیں لگاتا ہے لیکن اگر ایک باپ بچے کے اوپر کوئی مصیبت آ جائے اور بچے کو بچانے کے لیے ہزاروں کے مجمع کے مقابلے میں ٹھہر جائے جبکہ اس کی طاقت کم ہے لیکن سامنے دشمن زیادہ ہے لیکن بچے کو بچانے کے لیے اگر وہ اپنے آپ کو قربانی اور فداکاری کے لیے پیش کر دیتا ہے اور اس کی جان کو خطرہ بھی ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں کیا لوگ آ کے کہتے ہیں کہ کتنا عجیب باپ ہے اس نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا اتنے لوگوں کے مقابلے بلکہ کہتے ہیں کتنا عظیم اور شفیق باپ ہے کہ جس نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے ہزاروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو پیش کر دیا تو کہتے ہیں پھر ہزاروں کا مجمع نہیں دیکھا جاتا ہے بلکہ ہدف اور مقصد دیکھا جاتا ہے فداکاری دیکھے کہتے ہیں ایک باپ اپنے بچے کو بچانے کے لیے بڑی طاقت سے ٹکر لے لیتا اگر مر بھی جاتا ہے تو لوگ اس کو ہلاکت کا لیول نہیں لگاتے ہیں بلکہ کہتے ہیں کہ فداکاری ہے تو امام حسین علیہ السلام دین کے حوالے سے ایک شفیق باپ سے بھی زیادہ شفیق ہیں ایسی صورت میں جب دین کے اوپر اگر خطرہ آ گیا ہے دین کے اوپر خطرہ منڈلا رہا ہے ایسی صورت میں امام حسین علیہ السلام اپنی جان کی بازی لگا کر اگر دین کو بچا رہے ہیں تو یہ ہلاکت کا لیبل لگانا عقل مندی نہیں ہے بلکہ فداکاری کا اور شہادت کا لقب دینا چاہیے نہ کہ ہلاکت تو یہ جو ہلاکت کا لقب دیا جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ ہلاکت ہے واقعی یہ ہلاکت نہیں بلکہ عظیم شہادت ہے جس کو امام حسین علیہ السلام نے فداکاری کے قالب میں آ کر اور فداکاری کے عنوان سے پیش کیا ہے کہ میں رہوں یا نہ رہوں دین محمدی بچ جائے اور فقہی حکم بھی ہے کہ امر بالمعروف
جان مال کا بچانا واجب ہے مگر اس وقت تک کہ جب جزیات کے لیے ہو, لیکن اگر کل دین اور کاملاً دین کا انکار ہو جائے اور دین خطرے میں پڑ جائے تو وہاں پر آپ کی جان بچانا واجب نہیں ہے بلکہ دین بچانا واجب ہے. لہذا امام حسین علیہ السلام نے جو قیام کیا تھا یہ ہلاکت نہیں ہے بلکہ شہادت ہے, بلکہ عظیم شہید ہے کہ جسے سید الشہداء کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. اچھا, بڑے مزے کی بات ہے کہ جن لوگوں کی طرف سے یا جن مذاہب کے پیروکاروں کی طرف سے یہ اعتراضات آ رہے ہیں, کافی ٹائم سے آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں, انہی کے زعما میں سے بعض لوگوں نے بڑی مدلل دلیلیں پیش کی ہیں, بڑی مدلل باتیں کی ہیں. یہ چونکہ شہادت شہادت عظمیٰ کے نام سے ہے, نہ کہ معاذ اللہ ہلاکت ہے, ذبح عظیم کا مزاق قرار دیا گیا ہے, خود قرآن میں موجود ہے. خواجہ معین الدین چشتی صاحب کو کروڑوں لوگ ماننے والے ہیں اسی ہندوستان میں, بلکہ اس سے زیادہ پوری دنیا میں ماننے والے ہیں. جو باتیں ہم آپ اتنی مختصر الفاظ میں شاید نہ کہہ پائیں انہوں نے کہہ دی ہیں, اور ہزاروں حدیثیں, ہزاروں واقعات اور لاکھوں اسٹوریاں قربان ہو جائیں اس ایک شعر پر کہ جو خواجہ صاحب نے کہہ دیا ہے کہ حسین دین ہے, دی پناہ ہے, یعنی خود بھی دین ہے اور دین نے پناہ لی ان سے. جیسا کہ ہم نے جیسے ابھی علی ٹی وی اور نبا قرآن اکیڈمی کی طرف سے جو پروگرام ایک قدم خدا کی طرف سے ہم لوگ پیش کر رہے ہیں, اس میں ہم نے استعاذہ پر کافی زور دیا کہ قاری قرآن کو چاہیے کہ وہ پناہ لے خدا کی شیطان کے شر سے بچنے کے لیے. تو اس وقت کوئی بھی نہیں تھا پناہ دینے والا, صرف امام حسین اسلام تھے. تو نہ صرف یہ کہ دین ہیں آپ, کیوں؟ اس لیے کہ آپ دین کے ترجمان ہیں اور سارے انبیاء, اولیاء, خاصان خدا ان سب کے نمائندے ہیں, یعنی ساری سب کی محنتیں آ کر رکی ہوئی ہیں آپ کے ایک. جی جی, بلکہ گفتگو کی جاتی ہے, کہتے ہیں دین جو آیا ہے اس کے اندر دو خصوصیت پائی جاتی ہے, یہ اسلام جو آیا ہے, دین اسلام ہے, اس کے اندر دو, کہتے ہیں فارسی کا ایک لفظ ہے ہمیگان ہے, یعنی کیا, پوری دنیا والوں کے لیے ہے, کسی ایک شخص کے لیے نہیں ہے. اور دوسری اس کی صفت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے ہے, یعنی جب تک یہ کائنات باقی ہے اب نیا کوئی دین اور شریعت نہیں آنے والی ہے. قیام امام حسین علیہ السلام میں بھی یہی دو چیزیں ہیں, کہتے ہیں قیام امام حسین کسی خاص شخص کے لیے نہیں ہے بلکہ دین کے لیے ہے, اس لیے یعنی سب کے لیے ہے, سب کے دلوں میں بستے ہیں بے شک, اور سبھی ان کا غم مناتے ہیں. اور شعر بھی یہی ہے, اور سبھی ان کے بارے میں کچھ قوم کو بیدار تو ہو لینے دیجئے, ہر قوم کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. تو کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اسلام سب کے لیے ہے تو قیام امام حسین علیہ السلام بھی سب کے لیے ہے. دوسرے, اسلام ہمیشہ کے لیے ہے, اب اس کے بعد کوئی شریعت اور کوئی نیا دین نہیں آنے والا ہے. امام حسین علیہ السلام کا بھی قیام ایسا قیام ہے جو ابدی قیام ہے, یعنی جب تک اب دین ہے تب تک قیام امام حسین علیہ السلام ہے. اور اہداف قیام کیا تھے, کیوں کہتے ہیں, علت کیا تھی قیام کرنے کے امام حسین, چونکہ وقت بہت کم ہے, صرف ایک دو باتوں کی طرف اشارہ کر دوں. کہتے ہیں کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ کوفہ والوں نے خط لکھا تھا اس وجہ سے امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا تھا. تو دیکھیں امام حسین علیہ السلام کے قیام میں بہت سی چیزیں ہیں, اسی لیے کہتے ہیں کہ حرکت امام حسین اور امام حسین کا یہ جو کاروان چلا ہے مدینے سے مکہ آیا, اور مکے سے پھر کربلا کی طرف, کوفے کی طرف جانا تھا, پھر اس کے بعد کربلا کی طرف, اس میں کیا کیا جو ہے پیغامات ہیں اس کے بارے میں غور و فکر ہے. کہتے ہیں تین چیزیں سے مکہ, جو جہاں تک میں سمجھتا ہوں 250-300 کلومیٹر ہوگا. جی, کہا جاتا 28 رجب کو امام حسین علیہ السلام اگر مدینے سے نکلے ہیں پر آپ گئے, جی جی, اور سب کو پیغام پہنچایا, سب کو دعوت دی, لیکن کوئی نہیں اٹھا, اس لیے کہ سب یا تو درہم و دینار سے بک گئے تھے, اور یا یزید کی فوج اور لشکر سے خوف خائف تھے, اور یا وہ تلوار کی جھنکار اور خنجر اور ان سب سے ڈر گئے تھے. جی, اسی لیے کہہ رہے ہیں امام حسین کے اہداف میں سے ایک ہدف یہ بھی, کہتے ہیں رسول اسلام کے زمانے میں لوگوں کے اندر شہادت طلبی کا ایک شوق تھا, لیکن یہ شہادت طلبی آتے آتے زمانے امام حسن علیہ السلام تک ختم ہو چکی تھی. اس سنت کو دوبارہ زندہ کرنا چاہتے تھے امام حسین علیہ السلام, اور ایسا زندہ کیا ہے کہ کربلا میں بھی آ کر آپ دیکھیے, بچے, بوڑھے, جوان, ہر کوئی اپنے آپ کو شہادت اور شہید کی فہرست میں شامل کرنا چاہ رہا ہے, اور وہی جذبہ آج تک باقی ہے. آپ دیکھیے جناب زینب کے روضے کی حفاظت کرنے کے لیے یا کربلا کی حفاظت کے لیے, آج ہمارے پاس جوانوں کی جو درخواست ہے اور جو نام لکھائے جا رہے ہیں اتنے ہیں کہ دشمنوں کے توپ اور دشمنوں کی میزائلیں ختم ہو جائیں, گولیاں ختم ہو جائیں, لیکن ان شہادت کا شوق رکھنے والوں کا عدد نہیں
ختم ہوتا ہے. یعنی جو حقیقی حسینی ہے اس کے دل میں جذبہ شہادت موجود ہے. اور جو دوسرا پہلو ہے کہ لوگ کہتے ہیں اور کتابوں میں بھی بعض لوگوں نے لکھا ہے کہ کیا کوئی راستہ نہیں تھا صلح کا, کیا کوئی اور راستہ نہیں تھا؟ تو میرے خیال میں جیسا کہ آپ بھی اس پر اچھی روشنی ڈالیں گے کہ ادھر چونکہ مطالبہ صرف بیعت کا تھا لہذا صلح کی کوئی گنجائش نہیں تھی. یعنی صلح کرنا مطلب یزید کے ہاتھ پر ہاتھ رکھنا بیعت کرنا, اور ہاتھ پر ہاتھ رکھنا یعنی بیعت کرنا یعنی دین کو صفحہ ہستی سے مٹا دینا, ایک ایسے شخص کے اختیار میں اپنے آپ کو دے دینا ہے کہ جو لائق تسلط نہیں ہے, جو اقتدار کے لائق نہیں ہے, خلافت کے لائق نہیں ہے. امام وقت کے ہوتے ہوئے کون اس لائق ہے کہ جو خلافت, اور فقہی اعتبار سے صفا کی بتاؤں کہ کس لیے ضروری ہو گیا تھا امام حسین اسلام کا, یہی رات کہتے ہیں کہ فقہی اعتبار سے حکم ہے الاسلام یعلو ولا یعلا علی, اسلام ہر چیز پر بلندی رکھتا ہے, اسلام کے اوپر کوئی بلندی نہیں رکھتا ہے. لہذا یہاں تک کہا گیا ہے کہ اگر آپ کے معاشرے میں جہاں مسلمان رہتے ہیں ایک غیر مسلمان اپنی عمارت بنا رہا ہے جس کی منزلیں مسلمانوں کی عمارت سے اونچی ہو جائے, تو ایسی صورت میں حکم یہ ہے کہ مسلمانوں کے چاہیے کہ اس سے اونچی عمارت بنائیں. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام اور مسلمان افضلیت رکھتے ہیں غیر مسلمان پر. تو کہنے کی ایک عمارت میں جب اتنی اہمیت اور اتنا باریک بینی سے دیکھا جا رہا ہے, تو جو امام وقت ہے اس کے اوپر کوئی آ کر بیعت کا سوال کر کر اپنی افضلیت کو ثابت کرنا چاہے تو کیا امام وقت قبول کر سکتے ہیں؟ لہذا کہا گیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کربلا میں شہید نہیں ہوئے ہیں. کہتے ہیں کہ بیعت کا سوال ہونا اور امام حسین علیہ السلام کا انکار کر دینا ہی امام حسین علیہ السلام شہید ہو چکے ہیں. یہ تو ظاہری طور پر کربلا میں آ کر امام حسین علیہ السلام کو مارا گیا ہے, ورنہ امام حسین علیہ السلام وہیں انکار, کیونکہ امام حسین کو پتہ ہے کہ میں انکار کر رہا ہوں اس کے اثرات کیا ہوں گے اور کس مرحلے تک لوگ ہمارے خلاف آئیں گے اور ہمیں قتل بھی کیا جائے گا. امام حسین علیہ السلام کو تمام چیزوں کا علم تھا. لہذا کہنے کہ اس وقت یہ جو راستہ امام حسین علیہ السلام نے انتخاب کیا تھا صرف یا تو ذلت کی زندگی قبول کر لیں اور ایک فاسق و فاجر کے ہاتھ پر بیعت کر لیں, یا دوسرا راستہ یہ تھا کہ قیام کر لیں, اور قیام کریں گے تو لا محالہ آپ کو شہید کیا جانا. اسی جملے کے ذریعے سے مقصد قیام امام حسین علیہ السلام کو بیان کیا جا سکتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام جملہ بھی کہتے ہیں حیحات من الذلہ, ذلت اور پستی اور مذلت ہم سے کروڑوں قدم دور ہے, بلکہ یوں کہا جائے ہماری ذات سے تصور ہی نہیں ہے. تو امام حسین علیہ السلام اس انکار بیعت کے ذریعے سے بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ جان چلی جائے لیکن ذلت کی زندگی کبھی قبول نہ کرنا. اگر حسینی ہے تو آپ کو شرافت مندانہ زندگی گزارنا چاہیے, ذلت کی زندگی گزارنا نہیں چاہیے. تو کہنے دو ہی راستہ تھا, یا مذلت کی زندگی کو قبول کر لیں یا شہید ہو جائیں, اور امام وقت مذلت کی زندگی قبول نہیں کر سکتا ہے, لہذا راہ شہادت کو قبول کیا ہے. جی اگرچہ حبیبی کبریا نے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستے بتائے تھے ہدایت کے اور جس پر قائم رہنے کے لیے وصیت کی تھی اور زور دیا تھا, وہاں سے جو تھوڑا سا قوم بھٹکی امت, اور جس کا آغاز پہلی اینٹ جو سقیفہ تھا تو کربلا اس کا انجام ہے. اور جیسا کہ کچھ بچکانہ ذہن رکھنے والے سوچتے ہیں کہ ایک فوج جب جیتتی ہے, فتح حاصل کرتی ہے اسی وقت کہ جب وہ سامنے والوں کو ختم کر دیتی ہے, ختم کر دیتی. تو اس طرح سے معاذ اللہ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کربلا میں معاذ اللہ امام حسین علیہ السلام شکست کھا گئے اور یزید جیت گیا, تو یہ بالکل اس کے برعکس ہے. امام حسین علیہ السلام نے اسی راستے کو انتخاب کر کے بتایا جو تم سوچتے ہو وہ کامیابی نہیں ہے, بلکہ کامیابی ہدف اور مقصد میں کامیاب ہونا یہ. اسی وجہ سے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے ایک نے صلح کی ہے اور ایک نے جنگ کی ہے. کہتے ہیں ائمہ کا مقصد ذات کی کامیابی نہیں ہے, بلکہ حق کی کامیابی مقصد ہوتی ہے اور ہدف ہوتا ہے. لہذا امام حسین علیہ السلام نے اس مقصد کو دیکھا, وہ مقصد کیا تھا؟ دین کو بچانا. لہذا ہم اپنی ظاہری طور پر ہو سکتا ہے دنیا والے یہ الزام لگائیں کہ ہلاکت پہ اپنے آپ کو ڈال دیا, لیکن مقصد ہلاکت نہیں تھا, مقصد کیا تھا؟ دین کو بچانا تھا, اور اس ہدف اور مقصد کے تحت اپنے آپ کو کربلا پہنچایا. تو کہتے ہیں کہ یہ کربلا کے لیے جو قدم بڑھایا امام حسین علیہ السلام نے, اس کے علل اور اسباب کیا تھے؟ یہی تو میں نے کہا کہ علت کیا ہے, کیوں ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ بعض لوگوں نے تین علتیں بیان کی ہیں. سب سے پہلے چونکہ
یزید نے بیعت کا سوال کیا تھا اور ایک انسان اگر متقی ہے تو کبھی برائی کی طرف نہیں جا سکتا ہے. تو امام حسین علیہ السلام سے زیادہ متقی پرہیزگار کون ہو سکتا ہے, بلکہ یوں کہیں امام المتقین کے فرزند ہیں. تو ایسی صورت میں تقوی معنی ہو رہا تھا کہ بیعت کے سوال کو اس طریقے سے جواب دیں کہ جس میں مذلت اور ذلت پائی جاتی ہو. لہذا امام حسین علیہ السلام نے کیا کیا, قیام کیا. تو یعنی کہنے مطلب ایک سوال تھا یزید کا بیعت کا, اس کے مقابلے میں امام حسین علیہ السلام نے جس عمل کو انتخاب کیا وہ قیام. دوسرا مقصد جو اور ہدف بیان کیا جاتا ہے, کہتے ہیں کوفہ والوں نے خط لکھے تھے اور خط لکھنے کے بعد 18,000 تک خط بیان کیے جاتے ہیں. کبھی موقع ملے گا انشاءاللہ بتائیں گے کہ آیا کوفہ والوں نے واقعاً سب کے سب شیعہ تھے جنہوں نے خط لکھا تھا, یا دوسرے افراد تھے. چونکہ ایک بحث ہوتی ہے کہ تم ہی نے مارا اور تم ہی گریہ کر رہے ہو, لہذا وہ انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا اس پر گفتگو ہوگی. کہنے کوفہ والوں نے خط لکھا تھا, چونکہ اگر کسی نیک کام کی طرف کسی کو بلایا جائے تو کہتے ہیں کہ اس کی مدد کرنا چاہیے. ہم آپ کے لیے حکم ہیں, تو امام وقت کے لیے کیا ہے؟ کہتے ہیں امام وقت بھی اگر ایک نے کوفہ والے کیوں بلا رہے تھے, یہی تو کہہ رہے تھے کہ یزید نے دین اسلام کے چہرے کو بدل دیا ہے, ہم پریشان ہو چکے ہیں, نواس رسول آئیے اور صحیح دین ہمارے سامنے پیش کیجئے. تو ایسی صورت میں امام حسین اسلام نے جو انہوں نے کہا کہ اگر آپ نہیں آئیں گے تو ہم تو روز قیامت رسول شکایت کریں گے. تو ایسی صورت میں امام حسین کا مقصد جو قیام کا ہے وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں اچھے کام میں مددگار ثابت ہو سکیں, تو اس وجہ سے قیام کیا. اب یہاں پہ ایک جملہ میں اشارتاً کہہ دوں کہ ہو سکتا ہے بعض لوگوں نے یہ تحلیل کی ہو کہ کوفہ والوں نے چونکہ خط لکھا تھا امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا, لیکن میں اس کے برعکس کہنا چاہتا ہوں, چونکہ امام حسین علیہ السلام نے قیام کر لیا تھا اس وجہ سے کوفہ والوں نے خط لکھا تھا. اس کی دلیل بھی ہے, کہتے ہیں کہ جتنے بھی کوفہ کے خط آئے تھے کوفیوں کے, وہ مدینے میں نہیں آئے تھے. کہاں آئے تھے؟ کوفے میں آئے تھے. کہاں آئے تھے؟ وہ مکے میں آئے تھے, دوران سفر آئے تھے. تو کہہ رہے کہ امام حسین علیہ السلام کوفیوں کے دعوت کی بنیاد پر قیام نہیں کیا تھا, بلکہ امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا تھا, اور جب قیام امام حسین علیہ السلام کی شہرت ہو گئی, لوگوں کو پتہ چل گیا, تب انہوں نے خط لکھنا شروع کیا کہ نواس رسول ہمارے پاس آ جائیے. اور تیسری چیز کہتے ہیں کہ جو اہم مقاصد میں سے ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے کیوں مدینہ کو خیر باد کہا اور کربلا کی طرف قدم بڑھایا, کہتے ہیں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر. یہ ایک وظیفہ ہے جس کی بنیاد پر ہر نمائندہ الہی کا فریضہ ہے کہ برائیوں کو ختم کیا جائے اور نیکیوں کو عام کیا جائے. یزید چاہتا کیا تھا؟ کہ برائیاں عام ہو جائیں, نیکیاں ختم ہو جائیں. اسی وجہ سے اس نے ایسے ایسے عمل انجام دیے ہیں جس سے اسلام کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, بلکہ ہر عمل شیطانی عمل تھا, انسانیت سے تعلق نہیں تھا. بے شک ایسا نہیں کرتے تھے دین, بلکہ عیسائیوں کے درمیان یہودیوں کے درمیان وہ عمل نہیں پایا جاتا, لیکن یزید خلیفۃ المسلمین ہونے کے ساتھ ساتھ وہ عمل انجام دے رہا. ظلم والا ہے, ظلم کہ آپ خلیفہ مسلمین ہیں, شاید اسی کو کہتے ہیں کریلا وہ بھی نیم چڑھا نیم چڑھا. تو ایسی صورت میں آ کے امام حسین علیہ السلام کا فریضہ تھا نمائندہ الہی ہونے کی بنیاد پر, یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں, یہ لفظ ہو سکتا ہے ہمارے لیے غلط, امام حسین علیہ السلام کے لیے ہم فریضہ تعین کریں, نہیں کہہ رہے کہ وہ وظیفہ سمجھتے ہوئے چونکہ آبا و اجداد کی محنت, رسول اسلام نے اپنے آپ کو قربان کر دیا, امام حسن علیہ السلام نے مصیبتیں برداشت کی, مولا کائنات نے مصیبتیں برداشت کی, جناب زہرا اپنی پسلیوں کے درد کو برداشت کرتی ہیں, اپنے بیٹے محسن کی شہادت کو برداشت کرتی ہے صرف دین بچانے کے لیے کہ دین بچ جائے, اور جو اللہ پیغام دینا چاہتا ہے, انسانیت کو عظمت عطا کرنا چاہتا تھا, وہ مقصد فوت ہو رہا تھا. ایسی صورت میں امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا اور اسی فکرے کو کہا کہ انی خرجت عن آمر بالمعروف و عنہا عن المنکر, میں خروج کر رہا ہوں, نکل رہا ہوں تاکہ دین کو صحیح طریقے سے لوگوں تک پہنچاؤں اور اچھائیوں کا حکم دوں, برائیوں سے روکوں. لہذا اب صرف آخری بات میں آپ کے سامنے پیش کر دوں, چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ اے کاش, ایک خواہش بھی ہر حسینی کی کہ کاش ہم بھی کربلا میں ہوتے اور امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جنگ کرتے. تو دیکھیں امام حسین علیہ السلام ایک ذات ہے, مانتے ہیں, لیکن امام حسین علیہ السلام ایک فکر کا نام ہے, صرف ایک ذات نہیں ایک فکر کا نام ہے, اور یزید ایک ذات نہیں بلکہ ایک فکر ہے. ایک شیطانی فکر کا مجسم اگر بنا کر دیکھے تو یزید نظر آتا ہے, اور ایک خیر کی جو فکر ہوتی ہے
الہی فکر ہوتی ہے اس کو مجسم بنا کر دیکھیں گے تو امام حسین علیہ السلام نے کہتے ہیں, اور یہ فکر آج بھی پائی جاتی ہے. شیطانی فکر والے اچھائیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اور اچھائی اور نیک فکر رکھنے والے یا الہی فکر رکھنے والے ان برائیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں. تو کربلا آج بھی ہے. اگر ہم خواہش رکھتے ہیں کہ اے کاش ہم وہاں ہوتے, تو امام حسین علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہونا ضروری نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کربلا میں ساتھ میں ہونا, بہت بڑا جملہ کہنے جا رہا ہوں, شاید لوگوں کے کہتے ہیں آیت اللہ بہجت کا ہے, میں اپنی طرف نہیں کہنا چاہ رہا ہوں. انہوں نے کہا, بعض لوگ کہتے ہیں کاش ہم امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہوتے. کہتے ہیں کیا, امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تو شمر بھی تھا. تو ساتھ میں ہونا کمال نہیں ہے, بلکہ فکر کے اعتبار سے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہونا ہے. ورنہ کربلا میں شمر بھی تھا لیکن آپ کے فکر کے مخالف تھا, عمر ساتھ تھا وہ آپ کی فکر کے مخالف. لیکن الگ چیز ہے کہ ہاں آپ جسم کے اعتبار سے بھی ساتھ میں ہو جائیں اور فکر کے اعتبار سے بھی ہو جائیں. جیسے جناب حر نے کہتے ہیں حسین تو ہدایت دینے کے لیے آئے تھے, اسی وجہ سے قیام کیا تھا کہ منحرف امت کو دین اسلام اور صحیح دین کی طرف لایا جائے. تو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہماری یہ خواہش ہے کہ اے کاش ہم امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہوتے اور آپ کے ساتھ جنگ کرتے, تو امام حسین علیہ السلام کا یہ پیغام ہے, اس قیام کا مقصد بھی یہی ہے کہ نیکیاں عام کی جائیں, برائیوں کو ختم کیا جائے. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ آیا ہماری ذات کی بنیاد پر نیکیاں عام ہو رہی ہیں, یا ہم نیکیوں کے پیروکار ہیں, یا برائیوں کے اور شیطانی افکار کے حامی ہیں. لہذا ہمیں اب یہ خواہش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اس فکر کے حامی ہو جائیں تو گویا ہم کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہیں, اور یہی مقصد ہے جسے امام حسین علیہ السلام کربلا میں پیش کرنا چاہ رہے ہیں. آواز استغاثہ کا بھی ہدف یہی ہے, اور ورنہ اگر ایسا ہوتا کہ کیونکہ امام حسین علیہ السلام فوج سے بچائے تو خود آپ کے اجنہ آ گئے تھے, اجنہ تھے, آپ کے پاس طاقت تھی, آپ ایک حکم کر دیتے تمام اشکیہ ختم ہو جاتے. ہدف اپنا جسم بچانا نہیں تھا, بلکہ ہدف اپنی فکر دینی اور فکر الہی کو اور حسینی سوچ کو اور حسینی فکر کو عام کرنا تھا. اور معصوم وقت کا ہر ذرہ کائنات کا متی ہوتا ہے. اگر امام اشارہ کرتے کہ زمین پھٹ جائے اور یزید کی فوج اس میں سما جائے, ختم ہو جائے, زمین نہیں پھٹتی. بلکہ جعفر جن کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ پورا لشکر لے کر آیا تھا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ, اور کہا تو امام حسین علیہ السلام نے کہا ہم کسی کو مارنے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم ایک پیغام دینا چاہتے ہیں, اور اس کو مظلومیت کے قالب میں, شہادت کے قالب میں دیں گے تو زیادہ لوگ اس میسج اور پیغام کی طرف متوجہ ہوں گے, ظاہری کامیابی کی طرف نہیں. خلاصہ کلام یہ ہوا ہے کہ ہم امام کی مدد آج بھی کر سکتے ہیں اور یزید کی مخالفت آج بھی کر سکتے ہیں اپنے عمل سے. یعنی یوں کہا جائے کہ جو امام حسین علیہ السلام کا سفر شروع ہوا ہے وہ سفر آج بھی جاری ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کے سفر میں حر کے جیسے شامل ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں. لہذا کامیابی اب ہمیں اسی وقت ملے گی جب ہم حسین کے اس سفر میں شریک ہو جائیں. بار الہ دعا بھی یہی ہے کہ اللہ ہمیں امام حسین علیہ السلام کے مقصد کو عام کرنے میں توفیق عطا کرے, جس طریقے سے علی ٹی وی اور نوے قرآن اکیڈمی نے اس کام کو اپنے دوش اور اپنے ذمے لیا ہے کہ پیغام اسلامی کو, یا یوں کہے فکر حسینی کو پہنچانے کے لیے اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں, چاہے وہ دامے درمے سخنے جس طریقے سے بھی ہے, اپنی اولاد کو, اپنے اعزاء و اقارب کو, تمام کوشش کے ذریعے سے اور تمام توانائی کے ذریعے سے اس دین اسلام کو پہچانے اور حسین فکر کو پہچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو محترم ناظرین کرام, یہ تھے حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا وفا خان صاحب قبلہ کے, جنہوں نے آپ نے دیکھا کہ بہت ہی مناسبت سے بہت ہی پرمغز اور مدلل باتیں کی. امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے نوجوان خاص طور سے ان باتوں سے استفادہ کریں گے, اور آج کے اس غمزدہ اور غمگین دن کے لیے میں علی ٹی وی کی طرف سے اور نبا قرآن اکیڈمی کی طرف سے آپ تمام محبان امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.